ایک دفعہ کا ذکر ہے، پاکستان کے شہر لاہور کے ایک گھر کی چھت پر ایک بلی کا بچہ آ گیا۔ کیسے؟ اس کا جواب آپ کو آگے ویڈیو دیکھنے پر مل جائے گا۔ بیٹا۔ جی امی۔ بیٹا یہ چاول چھت پر ڈالو، پرندے کھا لیں گے۔ جی یہ لو۔ بلی کی آواز کہاں سے آ رہی ہے؟ شاید وہاں سے آ رہی ہے۔ یہ نہیں، یہ بلی کا بچہ یہاں پہ کیسے آ گیا؟ اوہ یہ کتنا کیوٹ ہے۔ چلو اسے نیچے لے کر جاتی ہوں اور ماما کو دکھاتی ہوں۔ اے اے رک، یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے؟ یہاں سے۔ تم بول سکتے ہو؟ ہاں ملائکہ، میں بول سکتی ہوں۔ لیکن تمہیں میرا نام کیسے پتا چلا؟ مجھے بہت بھوک لگی ہے، پہلے تم میرے لیے کچھ کھانا لے کر آؤ۔ کھا لیا کھانا؟ ہاں۔ چلو اب مجھے تم اپنے بارے میں بتاؤ، تم کون ہو، کہاں سے آئی ہو، اور تم بول سکتی ہو، تمہیں میرا نام کیسے پتا چلا؟ اور ملائکہ رکو، ملے گا ملے گا، سارے سوالوں کا جواب ملے گا، لیکن ایک ایک کر کر پوچھو نا۔ دیکھو تم مجھے اپنے بارے میں سب کچھ بتاؤ، سب کچھ۔ دیکھو ملائکہ، میرا نام ہے کٹن اور میں دوسرے گرہ سے پرتھوی آئی ہوں۔ لیکن کٹن تم دوسرے گرہ سے پرتھوی کیوں آئی؟ ہمارے گرہ میں بلیاں چلتی ہیں، باتیں کرتی ہیں، ہمارا بلیوں کا ایک الگ ہی ملک ہے۔ ہمارے ملک کا پریزیڈنٹ کہتا تھا کہ انسان بہت برے اور مطلبی ہوتے ہیں، بلیوں کے ساتھ بہت برا برتاؤ کرتے ہیں، لیکن مجھے اس کی باتوں پر بالکل بھی یقین نہ تھا، اسی لیے میں پرتھوی آئی یہ دیکھنے کہ انسان آخر کیسے ہوتے ہیں۔ پھر تم نے کیا دیکھا، انسان کیسے ہوتے ہیں؟ پھر میں نے یہی دیکھا کہ انسان بہت مطلبی اور سوارتی ہوتے ہیں۔ ہمارا پریزیڈنٹ صحیح کہتا تھا، جب میں یہاں آئی تھی تو انسانوں نے مجھے پتھر مارے، مجھے بہت تنگ کیا، میں ادھر ادھر بھٹک رہی تھی، جس کے بھی گھر جاتی وہ مجھے جوتیوں سے مار کے نکال دیتے، لیکن تم وہ واحد انسان ہو جس نے مجھے بہت پیار کیا اور کھانا بھی دیا۔ اوہ تم کتنے کیوٹ ہو۔ اچھا ویسے تمہیں میرا نام کیسے پتا چلا؟ میرے اندر ایک ایسی کوالٹی ہے کہ جب میں کسی انسان کو دیکھتی ہوں تو اس کا نام اور ساری انفارمیشن مجھے شو ہو جاتی ہے۔ اچھا ملائکہ اب مجھے جانا ہوگا۔ لیکن کیوں، کہاں؟ واپس اپنے گرہ۔ نہ جاؤ، میرے ساتھ رہ لو۔ مجھے ایک قسم ملی تھی پرتھوی پر آنے سے پہلے کہ کسی انسان کو یہ سچائی پتہ نہیں چلنی چاہیے کہ میں بول سکتی ہوں، کہ میں ایک ٹاکنگ کیٹ ہوں۔ مجھے سزا ملے گی۔ تم نہ جاؤ۔ ایک راستہ ہے۔ کیا؟ اگر تم 24 گھنٹوں کے لیے مجھے اپنے گھر میں چھپا لو، ایون تمہاری امی کو بھی نہ پتا چل پائے، اور وہ بلیاں مجھے نہ ڈھونڈ پائیں، تو میں بچ سکتی ہوں اور پرتھوی پہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہ سکتی ہوں۔ اچھا تم اس میں آ جاؤ، پھر میں تمہیں نیچے لے جا کر اپنے کمرے میں چھپا دوں گی۔ پیاری بلی آ جاؤ اس میں۔ بیٹا کیا ہے اس ڈبے میں؟ کچھ بھی نہیں ہے ماما، بس ویسے اوپر ایک خالی ڈبا پڑا تھا۔ کتن تم کیسی ہو؟ ملائکہ میں بالکل ٹھیک ہوں، 24 گھنٹے پورے ہو گئے، اب میں سیف ہوں اور اب ہم ساتھ رہ سکتے ہیں۔ یس، تو یہ تھی دا ٹاکنگ کیٹ کی سٹوری۔ ہوپ یو انجوائے دا ویڈیو۔ اف یو ڈو میک شور ٹو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب بھی کیجیے گا۔ بائے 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 بائے۔